हाँ जी, फिर घूमती चाय देखी है आपने हमारी। घूमती चाय इंशाल्लाह ताला ये सारे काम करेगी और कर रही है, बड़ी कामयाबी से कर रही है। ये जो वर्चुअल जलसे का ड्रामा इन्होंने किया ना, ये जो उसके मानने वाले हैं, तारीख में पहली मर्तबा ये वो। ओ भाई, पूरी दुनिया में ये होता है। ये अमेरिका बरतानिया से आप आगे निकल गए हैं, वहाँ भी ये होता है। हम सारे ये मैं इस वक्त आपसे जो गुफ्तगू कर रहा हूँ ना, यही वर्चुअल गुफ्तगू है जो आप सुनेंगे। नवाज शरीफ कई दफ़ा खिताब कर चुका है। ये पहले सारा कुछ ये होता रहा, लेकिन ये इनके पास प्रोपेगंडा मशीनरी है ना सर। ये खोते को घोड़ा और घोड़े को खोता बनाना इनको आता है, प्रोपेगंडे के ज़रिए, झूठ के ज़रिए। ये झूठ का बादशाह है। ये इमरान खान जो है ना, झूठ का बादशाह है। इसको कोई परवाह नहीं होती कि मेरे से कोई हिसाब लिया जाएगा या कुछ किया जाएगा। जो इसके मुंह में आता है किया जाएगा। अच्छा जी, आज जो घूमती चाय है ना, वो मैं अपने बड़े भाई जनाब अमजद साहब जो है, वो हमारे बर्मिंघम से, उनके नाम कर रहा हूँ। और हुआ ये कि मैंने ऐलान किया था कि मैं 8 जनवरी को अपनी सालगिरह, वैसे मैं हर साल ही मनाता हूँ, तो मेरी भी सालगिरह होती है और कानूनी टीवी की भी सालगिरह होती है 8 जनवरी। तो 8 जनवरी आने वाली है, उसमें को थोड़े से दिन बाकी रह गए हैं। तो मैंने कहा जी मैं मनाऊंगा और सबको दावत दूंगा। तो उन्होंने ये सर जी क्या किया कि आज उन्होंने मुझे ना वो 100 पाउंड भेज दिए बर्मिंघम से, और कहा जी कि ये आपका बर्थडे गिफ्ट है। भाई साहब, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको सेहत दे। और मैं तमाम दोस्तों को कहूँगा कि उनकी मिसेस भी बीमार है, वो भी बीमार है। मेरे बड़े भाई समझो बड़े भाइयों की तरह है। हम मुलाकात तो हमने कभी नहीं की आपस में, लेकिन ये यूट्यूब के ज़रिए हमारा राब्ता है। तो सब दोस्तों से दुआ है कि उनकी मिसेस के लिए और उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको सेहत कामला आजला अता करे। ठीक है। तो अमजद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है। और मैं दोस्तों को ये बताना चाह रहा हूँ, सर जी गिफ्ट वगैरह ना भेजा करें। मुझे इन्होंने इतने प्यार से कहा। मुझे मसलन एक दफ़ा देखे ना, एक दोस्त ने कहा जी मैंने आपको गिफ्ट देना ही देना है, मुझे बता दो कि क्या तुमने लेना है, नहीं तो मैं कोई ना कोई ज़रूर तो ले आऊँगा। और वो ले भी आते हैं। तो फिर उनको मैंने कहा यार ये जो काफ़ी मेकर होता है ना, चाय मेकर और काफ़ी मेकर, ये दे दे। तो वो दे गए इधर पहुंचा गए। तारिक नवाज साहब मस्कत से, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी तरफ से जो दोस्त मेरी सालगिरह में आना चाहे, हाई टी होगी इंशाल्लाह ताला, पीसी होटल में या फ्लैटी होटल में, हमेशा मैं करता होता हूँ। तो जो दोस्त भी आना चाहे वो नाम लिखवाए और वो मेरी हाई टी में आ सकता है 8 जनवरी को शाम 4 बजे। ठीक है ना जी। तो ये होटल वगैरह का मैं आपको बता रहा हूँ कि इन इन दोनों में से कोई ना कोई होटल होता है, इजी अप्रोच है। तो मेरे पुराने दोस्त भी बेशक रब्ता कायम करें। और ये मेरी जो सालगिरह है ना, वैसे वो बताते नहीं हैं, लड़कियां नहीं बताती, लेकिन मैं बता रहा हूँ, ये 64वीं सालगिरह होगी। मेरी तारीख पैदाइश है 8 जनवरी 1960। ठीक है। तो आज तो मैं ये सारी घूमती चाय अमजद साहब के नाम मैंने कर दी है और उनकी मिसेस के नाम कर दी है। ठीक है। आप उनके लिए दुआ करें। तो बाकी जी, अगर हम सियासी बातें करें तो सियासी बातों में वही, ये वर्चुअल मैंने तो यूनिवर्सिटी सुनी थी, जलसा तो सुना ही नहीं था। वर्चुअल यूनिवर्सिटी के इधर 4 चैनल हैं हमारे टीवी पे ना, ये जो टीवी केबल पे आती है। तो ये जलसा था और ये पूरी दुनिया में सुना जाता है। आप भी ऑनलाइन करेंगे तो ये सारा सुना जाता है, ये कोई नई चीज़ नहीं है। लेकिन उसके जो चमचे कड़छे हैं वो कह रहे हैं जी वाह वाह क्या बात है, ये है वो है। एक बात। दूसरी बात मैं बताऊं जी, हमारे जो लतीफ़ खोसे साहब पीटीआई में शामिल हुए हैं, और अब उसके बाद सुना है कि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर जो है वो भी पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं, वो भी इसमें शामिल होना चाहते हैं। एतजाज़ हसन भी पहले के समझो शामिल हुए हैं, लेकिन वो भी उनका भी है। मैं आज आपको एक पेशन गोई कर रहा हूँ। ये जो खोसा साहब शामिल हुए हैं ना,
جیسے شاہ محمود قریشی نے ذہن بنایا تھا نا کہ عمران کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، بچے نہیں ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو عمران کو کوئی کچھ ہوا تو میں چیئرمین بن جاؤں گا، تو وہ پورا تول کے پی پی سے مذاکرات کر کے نون لیگ سے مذاکرات کر کے تو وہ پورے لالچ میں اس میں شامل ہوا تھا۔ اب ان کو نظر آ رہا ہے کہ عمران خان جیل سے باہر نہیں آ سکتا، یہ میں ذہن میں بٹھا لیں، اور عمران خان اگر نہیں رہا تو پھر اس کے اوپر پیپلز پارٹی نے قبضہ کر لینا ہے۔ یہ جو علی گوہر چیئرمین بنا ہے نا، یہ پچھلا الیکشن پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ تیر کے انتخابی نشان پہ بنا ہے۔ پیپلز پارٹی کیوں ادھر جا رہی ہے؟ کوئی نون لیگ کا تو ایک ادھر نہیں گیا اور کوئی نہیں، بلکہ سارے نکل ہی رہے ہیں لوگ۔ تو یہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت ہے۔ چیئرمین ان کا بن گیا ہے، اب کھوسا صاحب کو کوئی ذمہ داری دیں گے، مصطفیٰ نواز جا رہے ہیں، اعتزاز جا رہے ہیں، تو پیچھے پھر عمران کتنے لبے گا تانوں؟ سر آپ کو یاد ہوگا کہ میاں اظہر، یہ حماد اظہر کا والد، وہ گورنر پنجاب تھا، گورنر، اس نے بڑے کام کیے نا، تو وہ جب نون لیگ کو توڑا گیا تو اس نے ایک کاف لیگ بنا لی، کاف لیگ، تو وہ کرتا دھرتا تھا، تو الیکشن ہوئے تو یہ چودھریوں نے مل کے اس کو ہروا دیا، اس کا اس وقت بڑا نام تھا، اور اس کو ہروا دیا اور خود کاف لیگ پہ قبضہ کر لیا، اور وہ بیچارہ ابھی تک وہ اسے کہتے ہیں نا، وہ زندگی گزار رہا ہے جو نامعلوم لوگوں کی زندگی ہوتی ہے نا، اجنبی، وہ والی زندگی گزار رہا ہے۔ تو یہ عمران خان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہونا ہے، اس کو سزا ہو جانی ہے، اس کو کروائی جانی ہے سزا، جیسے انہوں نے بھٹو کو سزا دلوائی تھی انہی پیپلز پارٹی کے لوگوں نے، یہ عمران خان کو دلوائیں گے سزا، اور پھر یہ پی ٹی آئی کے اوپر آہستہ آہستہ قبضہ کر لیں گے، اور ان کو یوتھیوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ساڈا مرشد پاک کدھر چلا گیا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ پلاننگ ہو رہی ہے۔ آپ بتائیں، آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں؟ بہرحال آج بھی میں ابھی ایک ٹی وی پروگرام دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا جی وہ لوگ کہتے ہیں جی عمران خان کے ساتھ بڑے لوگ ہیں اور یہ سروے آ رہے ہیں، یہ وہ بغیر گردن کے آپ کو دھڑ نظر آ رہے ہیں، بغیر گردن کے، جب لیڈر ہی نہیں ہے ان کے پاس کوئی۔ آج حامد خان پوچھ رہا تھا اس سے، گور سے، کہ یار اب الیکشن ہو رہے ہیں، آپ نے حماد اظہر کو پنجاب کا چیئرمین صدر بنا دی ہے، اس نے ووٹ ٹکٹ دینے ہیں، سارا کچھ کرنا ہے، وہ آئے نا، سامنے آئے، ضمانتیں کرا کے مراد سعید اور یہ سامنے آئے۔ اور اس وقت تو مراد سعید کہتا تھا کہ جی نواز شریف کا اور سب کا ملٹری ٹرائل ہونا چاہیے، آج ان کے نظریات بدل گئے ہیں۔ عمران خان کے نظریات ہوتے تھے کہ ملٹری ٹرائل بہت ضروری ہے، ملٹری کو ہماری ساری حکومت کا پتہ ہونا چاہیے، یہ فوج ہے، یہ فلانا ہے۔ اب ہر چیز گم گئی ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ بہرحال ساڑھے دن رہ گئے نے تھوڑے، تے اسا ساڑا چڑیاں دا چنبا ہے، اے عمران خان گانا گان والا ہے، ان قریب گانا گائے گا، ساڑا چڑیاں دا چنبا ہے، اسا ہن اٹھ جانا ہے بابل تیرے گھروں۔ تو عمران خان اپنے منطقی انجام تک پہنچے گا۔ آپ یقین کریں کہ اس وقت عمران خان کے کوئی تحقیقات کرنے والا ہو نا، تو اس کے وہ نکالے ارشد شریف کا قتل، ارشد جج کا قتل، وقار سیٹھ کا قتل، خادم حسین رضوی کا قتل، وہ ذل سبحانی کا قتل، یہ سارے اسی کے نام نکلیں گے۔ اور پنکی پینی کے وہ شوشہ چلا ہوا ہے نا کہ جی وہ 25 بچے اس نے مروائے ہیں، وہ تحقیق نہیں ہوئی، لیکن وہ بہت سوشل میڈیا پہ آیا ہے، اس لیے ہم نے بھی اس کے اوپر کوئی زیادہ زور نہیں دیا۔ تو دوسرا آپ کو یہ بتائیں کہ یہ دیوار کے اوپر لکھا ہوا ہے، اسے کہتے ہیں یہ نوشتہ دیوار ہے، ریٹن آن دی وال، کہ اگلا وزیر اعظم نواز شریف ہے انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے؟ اور ان کو میں نے جو سکیم دی تھی کہ جناب شاہد خاقان عباسی، مہتاب عباسی، مفتاح، ان سب کو مناؤ، ان کو منانا چاہیے، لوگوں نے بڑا اپریشیٹ کیا ہے کہ جی بالکل یہ ان کو منانا چاہیے۔ تو آپ سب بھی کہہ رہے ہیں، میں بھی کہہ رہا ہوں، نواز شریف صاحب پرانے سب ساتھیوں کو مناؤ، آپ کو اور زیادہ بھی ترقی ہو نا، آپ سب کو مناؤ، پھر بھی مناؤ، جو اولڈ از گولڈ، جو اب مشکل وقت میں آپ چلے گئے تو لوگ پیچھے کھڑے رہے نا، ان کو آپ جانے نہ دیں، منت کریں، ترلا کریں، کسی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہوتے ہیں نا، ان کو مناؤ، ٹھیک ہے جی؟
تو یہ گھومتی چائے آج میں نے کسی کے نام نہیں لگائے، پھر کروں گا، اور 030047255752 پہ رابطہ قائم کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو پھر بتائیں گے۔ اللہ حافظ۔